آپ دیکھ رہے ہیں روشن پاکستان نیوز۔ جمعیت علماء اسلام اور اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے کراچی الیکشن کمیشن کے دفتر کے سامنے جلسہ۔ آزادی ماہ سے قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان کا خطاب۔ ووٹ کے تقدس پامال کر کے کسی کو اقتدار پر قبضہ کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ آج پورے ملک میں تمام سیاسی جماعتیں ایک پلیٹ فارم پر جمع ہیں۔ آج ملک میں پوری معیشت ڈوب رہی ہے اور ہمارے سلیکٹڈ وزیراعظم عیاشیاں کر رہے ہیں۔ اس ناجائز حکومت نے 400 ادارے ختم کرنے کی بات کی ہے اور انہوں نے 1 کروڑ نوکریاں دینے کا بھی وعدہ کیا تھا۔ پی آئی اے کے ملازمین کی تمام مراد ختم کر دی گئی ہیں۔ ملازمین بنیادی تنخواہوں پر گزارا کرنے پر مجبور ہیں۔ اس ملک کو یہ ٹھیک نہیں کر سکتے۔ افواج پاکستان ایک مستحکم ادارہ ہے، آج ان کو کس طرح عدالتوں میں گھسیٹا گیا، اس سے بڑی شرم کی بات اور کیا ہو سکتی ہے اس حکومت کے لیے۔ مولانا فضل الرحمان نے مزید کہا کہ اس جعلی پارلیمنٹ کو ہم اس حساس معاملے پر قانون سازی کی اجازت نہیں دیں گے، اس لیے انہیں چاہیے کہ فوری طور پر مستعفی ہو جائیں، اور ہم اس مطالبے پر متفق ہیں۔ امین فاروقی، روشن پاکستان نیوز، ٹھٹا سین۔